जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। वो जो इसका इंतज़ार था कि एक मुश्तरका आलामिया आएगा हुकूमत की इत्तेहादी जमातों का, वो आ गया है। और बात अब बहुत बढ़ गई है। अब ये चीज़ें किसी के कंट्रोल में नहीं रही, और ये होना ही था। इसलिए कि जिस तरह गुज़िश्ता सारे अरसे में इंसाफ को, इंसाफ की अक़दार को, आइन को और कानून को इमरान खान के लिए पामाल किया, जिस तरह उस वक्त की अपोजिशन को दीवार से लगाया गया और उनके पास कहने के लिए कुछ भी नहीं था, जिस तरह मीडिया को तैयार किया गया, जिस तरह अदालतों को तैयार किया गया, जिस तरह इस्टेब्लिशमेंट ने मुस्बत रिपोर्टिंग का ऐलान किया, उसके बाद एक हद तक सियासी जमातें सुनती हैं। फिर उसके बाद वो मकाम आता है जब सियासी जमातें जवाब देने के लिए तैयार हो जाती हैं, मज़ाहमत करने के लिए तैयार हो जाती हैं। तो वो जो जूते खाने का, मार खाने का, अज़ियतें सहने का वक्त गुजर गया है। अब नया दौर, नया वक्त आ गया है, और ये वक्त क्या तकाजा कर रहा है कि अगर एक ख़ास किस्म का बेंच, एक ख़ास किस्म के जज एक ख़ास तरह से एक ख़ास जमात के लिए मुसलसल एक ही तरह के फ़ैसले देते रहेंगे, जिसमें अपने फ़ैसलों को भी पामाल करेंगे, अपनी दस्तार को भी ठोकरें मारेंगे और अपने इदारे की हुर्मत को भी पांव तले रखेंगे, तो फिर एक मुश्तरका लाया अमल सामने आना चाहिए। मुश्तरका लाया अमल बड़ा वाज़ेह है, यही तवक्को की जा रही थी। यही तवक्को की जा रही थी कि इसमें ये सारे लोग शामिल होंगे और एक नुक्ते पर मुत्तफ़िक होंगे। वो नुक्ता ये है कि अदलिया की ये जो मनमानी है, ये नहीं चलेगी। ये जो तहरीक इंसाफ वाले जजेस हैं, इनके फ़ैसले अब नहीं तस्लीम किए जाएंगे। ये जो सारे मामलात हैं, ये अब यकतरफा नहीं हो सकते। अब देखिए कि किसी भी जज के बारे में कोई हल्का सा भी किसी को शायबा पड़ जाए कि ये अपने फैसलों में इंसाफ नहीं कर पा रहा, तो वो जज शर्म से डूब मरता है और उस बेंच से उठ जाता है, तौबा करता है। एक पाकिस्तान है और एक पाकिस्तान के जजेस हैं। लोग सोशल मीडिया पर चीख चीख कर थक गए हैं कि ये 3 जजेस बैठेंगे तो ये फैसला आएगा। शर्म से डूब मरना चाहिए। लोग जलसों में ट्रकों के मॉडल उठाकर फिर रहे हैं और कह रहे हैं कि ये 3 जजेस इंसाफ को पामाल करने वाले हैं, ये अदालतों में बैठी काली भेड़ें हैं। सियासी जमातें, हुकूमती इत्तेहाद, इनके नंबर्स अगर आप जमा करें, करोड़ों लोग इनके फॉलोअर्स हैं, लाखों नहीं, करोड़ों। पीपल्स पार्टी भी है, PMLN भी है, JUI भी है, बाकी जमातें भी हैं। करोड़ों लोग इनके फॉलोअर्स हैं, और इन फॉलोअर्स की नुमाइंदे ये लोग हैं। इन्होंने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मुश्तरका इजलास किया, और मौलाना फजलुर रहमान ने जो लबो लहजा इख्तियार किया, उससे साफ लग रहा है कि अब ईंट का जवाब पत्थर से देने का वक्त आ गया है। अब मनमानी नहीं चलने दी जाएगी। अब जो तमाशे होते रहे हैं, उन तमाशों की रोकथाम का हल किया जाएगा। क्या हल किया जाएगा? क्या सुप्रीम कोर्ट के ऊपर अपने कारकुनों के साथ चढ़ाई कर दी जाएगी? क्या जिस तरह इमरान खान 3-4 हज़ार लोग लेकर आते हैं, इस तरह नून लीग के लोग, JUI के लोग सुप्रीम कोर्ट पे हमला कर देंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं, और ऐसा नहीं होना चाहिए। इस मुश्तरका इजलास में यही बात की गई है कि हम इस तरह के 3 के बेंचेस के हवाले से फैसले को मंजूर नहीं करेंगे। तो फिर क्या करेंगे? हम पार्लियामेंट में जाएंगे, असेंबली में जाएंगे। अगर इस तरह का फैसला आया तो उसे पार्लियामेंट उठाकर फेंक देगा, और अगर इस तरह का फैसला आया तो सिर्फ पार्लियामेंट उठाकर फैसले को नहीं फेंकेगा, फिर फैसला साज लोग भी इस दायरे में आएंगे, फिर उनके भी गिरेबान पर हाथ पहुंचेगा और उनसे भी सवालात किए जाएंगे। कभी भी तारीख हमें ये सबक देती है, यकतरफा बातचीत, यकतरफा जुल्म, यकतरफा
جبر زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ عمران خان نے بلے لوٹے، مزے لوٹے اقتدار کے، پوری طاقت کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ بھی، میڈیا بھی، عدالتیں بھی، ISI بھی، IB بھی، ہر ادارہ ان کے ساتھ ملا ہوا تھا، اس سازش میں شریک تھا اور ملک کی جمہوریت کو ڈی ریل کرنے میں لگا ہوا تھا۔ کامیاب بھی ہوئے، وہ کامیاب ہو گئے، پاکستان ناکام ہو گیا۔ آج پاکستان جس معاشی شکنجے میں پھنسا ہوا ہے سب کو پتہ ہے۔ مزے کی بات یہ ہے، خان صاحب نے نعرہ لگایا کہ ایبسولوٹلی ناٹ۔ خان صاحب کے حق میں سب سے زیادہ آوازیں کہاں سے اٹھ رہی ہیں؟ امریکہ سے۔ پہلے زلم خلیل زاد ہمارے سامنے آ گئے، پھر اب امریکہ کے اور لوگ بھی سامنے آ گئے اور انہیں بڑی تشویش ہے عمران خان کی۔ باہر سے بیٹھ کے دیکھیں تو واقعی عمران خان ٹھیک آدمی لگتا ہے۔ یہ تو پاکستانیوں کو پتہ ہے کہ عمران خان کے پاس ایک جھوٹی داستانوں کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ ادھر خبریں یہ آ رہی ہیں، اسحاق ڈار صاحب یہ بتا رہے ہیں اور ان کے لوگ کہ ہم امریکی انفلوئنس سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امریکہ کو بھی یہی خدشہ پیش ہے کہ ہم امریکی انفلوئنس سے نکلنے کے لیے تلے ہوئے ہیں۔ ایک دفعہ نکل آئیں، ہم چائنا کے کین میں چلے جائیں تو پھر یہ IMF والوں کا یہ اس کے کہ کبھی بجلی کے بل بڑھا دو اتنے، کبھی پیٹرول کے بل بڑھا دو، یہ ٹنٹا ہی ختم ہو جائے گا۔ پھر آپ اپنے ملک میں گروتھ کر سکیں گے، پھر سی پیک دوبارہ شروع ہو سکے گا۔ وہ سی پیک جس کو عمران خان نے اور عاصم باجوہ نے تباہ کیا تھا، وہ سی پیک دوبارہ شروع ہوگا۔ وہ سی پیک جسے گیم چینجر کہا جاتا تھا، وہ سی پیک دوبارہ شروع ہوگا۔ تو یہ صورتحال اب بڑی واضح نظر آ رہی ہے۔ اب یہ جو ججز کا فیصلہ آئے گا نا، فرض کیجئے اس سب کے باوجود نہ شرم آتی ہے، نہ حیا، نہ غیرت۔ ساری جماعتیں کہہ رہی ہیں تحریک انصاف کے سوا کہ ان کا فیصلہ قبول نہیں ہے، اس کے باوجود وہ فیصلہ کرتے ہیں۔ تو پھر پروٹیسٹوں، یہ عمران خان کے سوشل میڈیا سے ڈرتے ہیں، تو کیا اب دوسری جماعتوں کا سوشل میڈیا نہیں ہے؟ کیا وہ اس ناانصافی پر خاموش بیٹھے رہیں گے، چوڑیاں پہن لیں گے؟ تو یہ اب جو بدعنوان لوگ ہوتے ہیں یہ پھنستے بھی اسی طرح ہیں، ادھر سے بھی جوتے کھائیں گے، ادھر سے بھی جوتے کھائیں گے۔ لوگ کیا مطالبہ کر رہے ہیں آج؟ اس میں اعلامیے میں بھی یہی ہے، کوئی غلط مطالبہ تو نہیں کر رہے، کوئی بدعنوانی کے لیے تو نہیں کہہ رہے، کسی آئین شکنی کے لیے تو نہیں کہہ رہے۔ بڑی سمپل سی بات ہے اور اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ بھائی بات یہ ہے کہ ہمیں ان 3 ججز پر اعتماد نہیں ہے۔ انہوں نے ماضی میں بھی تحریک انصاف کو سہولتیں دیں اور ہمارے خلاف بے جا فیصلے دیے۔ دکھتا ہے دل یہ سوچ کے کہ ایک 3 دفعہ کے وزیر اعظم کو اس وجہ سے نکال دیا کہ اس نے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی، اقامہ نہیں لی، اس وجہ سے نکال دیا۔ اور عمران خان دھندناتے پھر رہے ہیں، فارن فنڈنگ، توشہ خانہ، ہر چیز خود تسلیم کر رہے ہیں، اور ججز ہیں کہ ان کا لاڈ پیار نہیں ختم ہو رہا۔ اور اگر فرض کیجئے یہ فیصلہ اب بھی یہی دیتے ہیں تو پھر عوامی محاسبہ ہوگا۔ مریم نواز اپنی انٹرویو میں کہہ چکی ہیں کہ پھر ان کرداروں کی تکریم، تقدس، سیکرڈ کاؤز، یہ والی گیم ختم ہو جائے گی۔ پھر گلی گلی میں بات ہوگی، جیسے گلی گلی میں جنرل فیض حمید کے بارے میں، جنرل باجوہ کے بارے میں بات ہوتی ہے، لوگ بات بات میں کرتے ہیں، گالی پہلے دیتے ہیں۔ تو کیا ان ججز کے حوالے سے یہ سب کچھ بھی ہوگا؟ مطالبہ صرف اتنا ہے کہ بھائی آپ تینوں کی رائے جانبدارانہ رائے ہے، آپ تحریک انصاف کے متوالے ہیں، آپ کے گھر والے متوالے ہیں، تو فل کورٹ بنا دیں، فل کورٹ میں تمام ججز کی رائے آ جائے، وہ اپنے خیالات کا اظہار کر دیں کہ اس قسم کے مقدمے کا کیا حل ہونا چاہیے، الیکشن ہونے چاہیے جلدی یا نہیں آنا چاہیے۔ تو وہ تو باقی ججز ہیں نا، وہ کوئی چور ڈاکو تو نہیں ہے، وہ بھی لاء کی ڈگری کر کے آئے ہیں، پڑھے لکھے محترم قابل احترام لوگ ہیں، ان کی بھی رائے لے لیں، بس اتنا سا مطالبہ ہے۔ مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ مطالبہ مانا جائے گا، اور اگر فرض کیجئے یہ مطالبہ مانا جاتا ہے تو پھر آپ لوگوں کے لیے یہ خوشخبری ہے
کہ ہائیبرڈ نظام اپنی جڑوں کے ساتھ اس ملک میں ختم ہو گیا، اور اگر مطالبہ نہیں مانا جاتا تو پھر ذہن میں رکھیے کہ ہائیبرڈ نظام کسی نہ کسی شکل میں اس ملک میں موجود ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔